الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. آج عید الاضحیٰ کا دن عظیم خوشی کا دن ہے مسلمانوں کے لیے. اس دن کے پیچھے ایک تحریک، ایک فلسفہ، ایک بڑی داستان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام کہنے لگے وما ہی الاضاحی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو عید الاضحیٰ کے دن ہم قربانیاں کرتے ہیں، یہ کیا قربانیاں ہیں، یہ کس وجہ سے کرتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہیا سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، اس وجہ سے یہ ہم قربانیاں کرتے ہیں. اس قربانی کے پیچھے جو آج جانور کی صورت کے اندر ہم کرتے ہیں، اس کے پیچھے ایک بڑی داستان اور ایک بڑا فلسفہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی، ان کی سیرت، کئی خطبات اگر دیے جائیں تو ختم نہیں ہوتی، لیکن مختصراً اس فلسفے کے ساتھ جڑی ہوئی مختصر سی سیرت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آپ کے سامنے پیش کروں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسوائے حسنہ قرار دیا، اور ساری انسانیت کے لیے قیامت تک آنے والے ایمان والوں کے لیے کہا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے لیے اسوائے حسنہ ہے. کیوں؟ کیونکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تعالیٰ نے جو بھی مطالبہ کیا، جس آزمائش کے اندر بھی ڈالا، جس امتحان کے اندر بھی ڈالا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس امتحان کے اندر پورے اترے. اللہ تعالیٰ نے والد کو دعوت دینے کا کہا، والد نے گھر سے نکال دیا، قوم کو دعوت دی، قوم نے وطن چھوڑنے پہ مجبور کر دیا، بادشاہ کے سامنے دعوت پیش کی، بادشاہ نے آگ کا الاؤ جلا کر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ کے اندر ڈالا، آخر اس علاقے کو چھوڑ کر ہجرت کر کے فلسطین کی طرف گئے. بڑھاپے کے اندر اللہ تعالیٰ نے چھوٹا سا بچہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام عطا کیے، ابھی گود کے اندر ہے، ہاتھوں میں اٹھایا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، ابراہیم اس کو لے جاؤ صحرا کے اندر، بے آب و گیا زمین کے اندر، وادن غی زی زرعن
وہ زمین جس کے اندر کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں، رہنے کی کوئی جگہ نہیں، انسانیت کا نام و نشان نہیں ہے، اے ابراہیم لے جاؤ اس بچے کو اور اس کی والدہ کو وہاں پر چھوڑو۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی آگے سے سوال نہیں کیا، اللہ اتنے بڑھاپے کے اندر چھوٹا سا ملنے والا بچہ جو میری زندگی کا سہارا بن سکتا ہے، تو کہہ رہا ہے کہ اس کو فلاں جگہ پہ جا کے چھوڑ کے آ، وہاں تو زندگی کے نام و نشان نہیں ہے، یہ رہیں گے کیسے، کھائیں گے کیا، زندگی کیسے گزاریں گے؟ فوراً اللہ کا حکم مانا اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسماعیل علیہ السلام کو لیا، ان کی والدہ ہاجرہ علیہ السلام کو لیا اور جا کر مکہ کی اس وادی کے اندر جہاں زندگی کا نام و نشان نہیں تھا وہاں پر چھوڑ کر پلٹنے لگے۔ حضرت ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام نے آواز دی، ابراہیم ہمیں کس وجہ سے چھوڑ کے جا رہے ہو؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پلٹ کر نہیں دیکھا، دوبارہ پھر آواز دی، ابراہیم ہمیں کیوں یہاں چھوڑ کے جا رہے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام نے پھر پلٹ کر نہیں دیکھا۔ تیسری مرتبہ آگے بڑھے، آ کے سواری کی مہار پکڑی، رسی پکڑ کر کہا، ابراہیم ہمیں کس وجہ سے چھوڑ کے جا رہے ہو؟ کیا یہ آپ کا اپنا فیصلہ ہے یا آپ کے رب کا فیصلہ ہے؟ کہا ھذا امرنی اللہ، اللہ نے مجھے اس کا حکم دیا ہے کہ میں آپ کو یہاں چھوڑوں۔ پھر کہا ہاں ٹھیک ہے، جس رب نے آپ کو حکم دیا ہے وہ رب ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا، وہ ہماری زندگی کا سامان یہیں سے پیدا کرے گا کہ اگر اللہ کا حکم ہے ہم اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کرتے۔ یہ ایک میاں بیوی، خاوند اور بیوی کے لیے بہت بڑا زندگی کا نمونہ ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے اندر کہ اللہ تعالیٰ نے اس قدر فرما برداری رب کے دین کے معاملے کے اندر، شریعت کے معاملے کے اندر، اللہ کے حکم کے معاملے کے اندر فوراً بات تسلیم کر لی، اگر اللہ کا حکم ہے تو ہم کوئی اس کے اوپر اعتراض نہیں کرتے، ہم کوئی آواز نہیں اٹھاتے، کچھ نہیں کہیں گے، اگر آپ نے یہاں پر ہمیں اللہ کے حکم سے چھوڑا ہے ہم بات مانتے ہیں۔ آج ہم اپنے گھروں کی حالت دیکھیں، ہمارے گھروں میں خواتین یا خاوند دین کے ساتھ کتنی محبت ہے، اللہ کے حکم کے سامنے کتنا سر جھکاتے ہیں کہ اللہ نے کہہ دیا ایسے کرنا ہے، تو کیا ہم آگے سے سوال اٹھاتے ہیں، اعتراضات کرتے ہیں، یا فوراً بات مان لیتے ہیں کہ اللہ کا حکم آ گیا ہے، اس کو مان لو، اس کو قبول کر لو۔ واپس آئے، فلسطین کے اندر آ کر زندگی گزارنے لگے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ چھوٹا بچہ اسماعیل زندگی کی پروان چڑھنے لگا، حتیٰ کہ بھاگنے دوڑنے کے قابل ہو گیا، قرآن نے وہ سارا نقشہ کھینچا۔ فلما بلغ معه السعی، جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ لخت جگر بھاگ دوڑ کے قابل ہو گیا، چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا، سہارا بننے کے قابل ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان کو خواب کے اندر دکھایا کہ تو آپ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں۔ وہاں سے پہنچے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، جا کر ان کی والدہ کو کہا اسماعیل کو تیار کرو، اس کو نہلاؤ دہلاؤ، اس کو کنگھی کرو، اس کو تیل لگاؤ، اچھے صاف ستھرے کپڑے پہناؤ۔ پوچھا اسماعیل کو کہاں لے کے جانا ہے؟ کہا ایک بڑے بادشاہ کے ساتھ ملاقات ہے، اس ملاقات کے لیے جانا ہے۔ منا کے میدان کے اندر پہنچے، میدان میں پہنچ کے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا اسماعیل میں نے یہ خواب دیکھا ہے، انی اذبحک، کہ میں آپ کو ذبح کر رہا ہوں، تیرا کیا خیال ہے؟ کہا ابا جان افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ مع الصابرین، ابا جان جو آپ کو حکم ملا ہے، اتنی فرما بردار اولاد چھری کے نیچے کٹنے کے لیے تیار ہو گئی ہے کہ اللہ کا حکم ہے، ابا جان میں کچھ نہیں کہہ سکتا، جو آپ کو حکم ملا ہے آپ کر گزرے۔ بیوی کا حال دیکھیں، اولاد کی حالت دیکھیں، اللہ نے حکم دیا کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں، جنگل میں رہنا پڑا، رہیں گے، پینے کے لیے کچھ نہیں، رہیں گے، صحرا ہے، چھاؤں کے لیے درخت بھی نہیں ہے، چھت پہ کوئی سر چھپانے کے لیے چھت نہیں ہے، اللہ کا حکم ہے رہیں گے۔ بیٹے کی گردن پہ چھری چلنے لگی، کہا اللہ کا حکم ہے، افعل ما تؤمر، ابا جان میں اللہ کے حکم کے آگے کچھ نہیں کہہ سکتا، جو تیرے رب کا حکم ہے آپ کر گزریے۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اتنا بڑا امتحان، اتنا بڑا امتحان، اللہ کی قسم اگر آپ نے دل سے سوچیں، دماغ کے اوپر زور ڈالیں، بکرے چھترے کی گردن پہ اونٹ کو نہر کرنا، گائے بیل کی گردن پہ چھری چلانا بہت آسان ہے، آج اگر یہ ہمیں حکم ہوتا کہ بیٹے ذبح کرنے ہیں، اپنے ہاتھ کے ساتھ اس کی گردن پہ چھری چلانی ہے، ہم میں سے کون تیار ہوتا؟ ہم تو 100 اعتراضات پیش کرتے، نہیں یہ ایسے بھی ہو سکتا ہے، یہ تو ایسے بھی ہو سکتا ہے، مولوی صاحب یہ مسئلہ تو اس طرح بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن ابراہیم
علیہ السلام نے لٹایا، فرمایا فَلَمَّا أَسْلَمَا، جب وہ دونوں اللہ کے مطیع فرما بردار بن گئے، وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، جس طرح ایک بکرے چھترے کو زمین پر لٹایا جاتا ہے، اسی طرح سے اسماعیل کو زمین پر لٹا کر چھری ہاتھ کے اندر پکڑ کر گردن پر چلانے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، کیا آسمان وہ منظر دیکھ رہا ہوگا، زمین وہ کیا منظر دیکھ رہی ہوگی، اور اس سے اپنا رب وہ اسماعیل علیہ السلام کا وہ کٹنا اور ابراہیم علیہ السلام کا کاٹنا کس طرح سے عرش کے اوپر وہ منظر دیکھ رہا ہوگا، کہ دنیا نے آج تک نہ اس سے پہلے وہ منظر دیکھا تھا نہ قیامت تک یہ منظر دنیا دیکھے گی، کہ ایک والد ہاتھ کے اندر چھری پکڑ کے اپنے بیٹے کو کاٹنے کے لیے تیار ہے کہ میرے رب کا حکم آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہا لقد صدقت الرؤیا، ابراہیم تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا ہے، یہ فلسفہ ہے قربانی کے پیچھے کہ آپ جانور ذبح کریں تو آپ ساتھ ساتھ یہ ذہن کے اندر دل و دماغ کے اندر وہ نقشہ بھی بٹھائیں کہ اگر میرے رب کا کوئی بھی حکم آئے گا میں جہاں جانور ذبح کروں گا وہاں اپنی تمام خواہشات کو سب سے پہلے اپنے رب کے سامنے قربان کروں گا۔ اس بندے کی قربانی قبول ہے، مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر روایت موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس بندے کی قربانی نہیں ہوتی جو اللہ کا مطیع اور فرما بردار نہ ہو، جب تک وہ اللہ کے سامنے اپنی خواہشات کو قربان نہ کر دے اس وقت تک اس بندے کی قربانی نہیں ہوتی۔ ہم سمجھتے ہیں سال بعد جانور کو قربان کر دینا یہ قربانی ہے، اس سے پہلے اپنی خواہشات کی قربانی ہے، اپنے دل کے اندر اپنے خیالات کی قربانی ہے، ان حسد اور بغض اور ان نفرتوں کی قربانی ہے جو ہم نے پال رکھی ہیں، جو ہم ایک دوسرے سے حسد اور بغض کے طور پر رکھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ جو حج کے موقع پر دیا تھا فرمایا ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام بینکم، لوگوں تمہاری عزتیں، تمہارے خون، تمہارے مال تمہارے اوپر اس طرح سے حرام ہے، کا حرمت یومکم ھذا، جس طرح یہ شہر حرمت والا ہے، جس طرح یہ مہینہ حرمت والا ہے، جس طرح سے یہ جگہ حرمت والی ہے، فرمایا اس طرح سے تم سب کی عزتیں، تم سب کا خون، تم سب کا مال، وہ بھی ایک دوسرے کے اوپر حرام ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس قربانی کے فلسفے کو سمجھ کر حقیقی قربانی اللہ کے راستے کے اندر قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں اپنے راستے کے اندر اپنی تمام خواہشات کو قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے سامنے ہر چیز کو قربان کر دیا اور اس کے بعد جانور قربان کیا ہے، سب سے پہلے ہم اپنی تمام خواہشات جو دین کے مقابلے کے اندر ناجائز ہیں، وہ رسم و رواج کی صورت کے اندر ہوں، وہ دینی بدعات کی صورت کے اندر ہوں، ہم سب کو ختم کر کے ایک اللہ کے اتارے ہوئے دین اس شریعت کے اوپر عمل شروع کر دیں، سب سے بڑی قربانی یہ ہے، پھر ہمارے جانور کی قربانی بھی قبول ہوگی۔ لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، کہا اللہ کو نہ تمہارے جانوروں کا گوشت پہنچتا ہے نہ ان کا خون پہنچتا ہے، وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، اللہ کو جو چیز پہنچتی ہے وہ تمہارے دل کے اندر اللہ کی جو محبت ہے، اللہ کا جو خوف ہے وہ پہنچتا ہے۔ اللہ بڑے بڑے جانوروں کو نہیں دیکھتا، وہ چھوٹا جانور ہو یا بڑا ہو، وہ کس اخلاص کے ساتھ، کس محبت کے ساتھ، اللہ کے کس پیار کے ساتھ اس کو قربان کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ وہ دیکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرما لے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔